ان اللہ خلا یغفر یش یشرک ہی و یکفر اسے اللہ تعالیٰ قطن نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شریک مقرر کیا جائے ہاں شرک کے علاوہ گناہ جس کے چاہے معاف فرما دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کرنے والا بہت دور کی گمراہی میں جا پڑا یہ تو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر صرف عورتوں کو پکارتے ہیں اور دراصل یہ صرف سرکش شاطین کو پوچھتے ہیں جسے اللہ نے لانت کی اور اس نے بیڑا اٹھا رکھا ہے کہ تیرے بندوں میں سے مقرر حصہ لے کر رہوں گا اور انہیں راہ سے بہکاتا رہوں گا اور امیدیں دلاتا رہوں گا اور انہیں سکھاؤں گا کہ جانوروں کے کان چیر دیں اور ان سے کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی صورت کو بگاڑ دیں سنو جو شخص اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو اپنا دوست بنائے گا تو وہ تو صریح نقصان میں ڈوبے گا وہ تو ان سے زبانی وعدے کرتا رہے گا اور سب سباق دکھاتا رہے گا مگر یاد رکھو شیطان کے جو وعدے ان سے ہیں وہ سرسر فریبکاریاں ہیں یہ وہ لوگ ہوں اور جو لوگ ایمان لائیں اور اچھے کام کرتے رہیں ہم انہیں ان جنتوں میں لے جائیں گے جس کے نیچے چشمے جاری ہیں جہاں یہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے یہ ہے اللہ کا وعدہ جو سراسر سچا ہے اور کون ہے جو اپنی بات میں اللہ سے زیادہ سچا ہو یہ تھی آیت نمبر 116 سے 122 116 ٹو ان کا عنوان ہے شیطان کے وار کے طریقے ٹیمپٹیشن ہوتی ہیں جو شیطان کی ان آیتوں میں اس کا تذکرہ ہے بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ ایک انسان اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت مخلص ہوتا ہے لیکن کوئی ہلکی سی لغزش اس کو اللہ تعالیٰ سے دور کر دیتی ہے ایسے وقت میں وہ شخص جو ہے اگر اللہ تعالیٰ کی رہنمائی سے فائدہ نہ اٹھائے تو شیطان اس کو اچک کے لے جاتا ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس دنیا میں انسان کا سب سے بڑا مقابلہ جو ہے وہ شیطان سے ہے شیطان کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے ہاں بس وہ یہی کام کر سکتا ہے کہ لفظوں کے کچھ وعدے دے دیتا ہے کچھ فریب دے دیتا ہے کچھ تمناؤں میں انسان کو مبتلا کر دیتا ہے اور حق سے دور کرتا ہے شیطان انسانوں کو دو راستوں سے گمراہ کرتا ہے ایک ہے ان کو وہم پرست بنا دیتا ہے توہم پرستی ان کو اس طریقے کا بنا دیتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ لوگ واقعی دنیا میں رہتے ہوئے اس طرح کے کام کرتے ہیں جو خود ساختہ مفروضے ہوتے ہیں حلال حرام اپنی مرضی کا بنا لیتے ہیں خوش فہمیوں کی زندگی گزارتے ہیں مثلا جیسے آج بھی کچھ خوش فہمی آپ کو انسانوں میں دکھیں گی کوئی ایک جگہ بنا کے یہ سوچ لیتے ہیں کہ یہاں سے گزرنا جنت میں جانے کا سبب ہوگا اور یہ پانی پی لو تو یہ ثواب ہوگا اس چیز کو کر لو تو اتنا اجر ہوگا یہ ہے شیطان کا انسان کو تو ہم پرستی میں مبتلا کرنا اور کرواتا یہ سب کچھ دین کے نام پہ ہے اس کو کبھی یہ نہیں کہے گا کہ تم بے دین ہو جاؤ گے بلکہ کہے گا کہ یہ دین آسان ہے دوسرا اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ اللہ کی تخلیق میں تبدیلیاں پیدا کر دیتا ہے اللہ کی تخلیق میں تبدیلی پیدا کرنا کیا ہے کہ جو مقصد تھا زندگی کا اس مقصد سے ہٹا کے کسی دوسرے طریقے پہ مائل کر دینا اللہ اللہ نے ہمیں دنیا میں ایک خاص مقصد کے لیے پیدا کیا عورت کو مرد مرد کو عورت دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت بنایا اس طرح شیطان کیا کرتا ہے کہ عورت کو مرد بنا کے دکھاتا ہے اس کو سکھاتا ہے کہ دیکھو تمہاری تو کوئی عزت ہی نہیں کیا تم گھر میں صرف جھوٹے برتن دھونے کے لیے ہو؟ اور کیا تم سارا دن گھر کے کام کرو گی دیکھو تم میں کتنی سکلز ہیں اور اس طرح عورت کو گھر سے نکالتا ہے یہ ہے اللہ تعالیٰ کے طریقوں کو بدلانا اسی طرح اللہ تعالیٰ نے عورت کو ماں بننے کا شرف دیا وہ ماں جس کے پیٹ کے اندر بچہ نو ماں رہتا ہے اللہ نے چاہا کہ وہ بچہ ماں کی گود میں آنے کے بعد بھی دو سال تک تک اس کی گوت میں رہ کے دودھ پیئے تاکہ اس کو اجنبیت محسوس نہ ہو لیکن شیطان آ کے دھوکا دیتا ہے کہ دیکھو تم اگر اپنے بچے کو دودھ پلاؤ گی تمہارا فگر خراب ہو جائے گا اور نتیجہ کو آیا ہوں اور بیبی سٹرز کی گود میں ڈالتے ہوئے مائیں جہاز پہ چلی جاتی ہیں یہ سارا فطرت کا نظام بدل گیا فطرت چاہتی ہے کہ ماں باپ حاکم ہو حاکم سے مرادی کے ڈومیننٹ ہو اور بچے ان کے سامنے ان کی بات ماننے والے ہوں آگے آپ پڑھیں گے سورت بنی اسرائیل میں کہ ماں باپ کے سامنے بیٹھنے بات کرنے بولنے تک کا طریقہ سکھایا لیکن شیطان نے لوگوں کو کیا سجھا دیا کہ تمہاری اپنی زندگی ہے اب تم اٹھارہ سال کے ہو گئے ہو اب کون تمہیں پوچھے بس اب تم ازاد ہو دو کہ یہاں تک تکلیف بات بچوں کے منہ سے آ جاتی ہے کہ ہمیں نہ پیدا کرتے یہ آپ کی لذت تھی آپ نے ہمارے لیے یہ نہیں کیا لہٰذا ایسی باتیں فطرت کو بدلنے کی ہیں اگر آج دیکھیں تو دنیا کے نقشے پہ شیطان کتنا کامیاب دکھتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے سامنے اس نے کہا تھا میں ضرور کروں گا خلق اللہ تخلیق کی تبدیلی کی بہت ساری قسمیں کہ شیطان نے اس پورے سسٹم کو اپ سائٹ ڈاؤن کر دیا جو دیا گیا تھا نتیجہ آج ہم دیکھ رہے ہیں آج انسانیت سسک رہی ہے آج ہم اپنے ہی بنائے ہوئے قوانین اور طریقوں کے باوجود خوشی محسوس نہیں کرتے اصل بات کیا ہے پرلٹنا کہاں ہے کہ واپس آ جائے انسان اسی فطری نظام کو قبول کر لے جو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو دیا تھا اور وہی وہ انشاءاللہ جب ہم قبول کریں گے تو شیطان جو ہے ہم سے بھی ڈرنے لگے گا لئیس ابی امانی جی کم اور نہلے کتاب کی امیدوں پر موقوف ہے جو برا کرے گا اس کی سزا پائے گا اور کسی کو نہ پائے گا جو اس کی حمایت اور مدد اللہ کے پاس کر سکے جو ایمان والا مرد ہو یا عورت جب وہ نیک عمل کرے یقیناً ایسے لوگ جنت میں جائیں گے اور کھجور کی گٹلی کے شگاف برابر بھی ان کا حق نہ مارا جائے گا دین کے اعتبار سے اس سے اچھا کون ہے جو اپنے آپ کو اللہ کے تابع کر دے اور ہو بھی وہ نیکوکار ساتھی ہی والے ابراہیم کے دین کی پیروی کر رہا ہو اور ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کو اپنا دوست بنایا ہے اللہ ما فما وا ما اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو گھیرنے والا ہے یہ تھی آیت نمبر 123 سے 126 123 to 126 ان کا عنوان ہے جنت کا فیصلہ حقیقت کی بنیاد پر پھر سلیش ڈال کے لکھیں نہ کے آرزو پر اللہ تعالیٰ نے جنت بنائی جنت اللہ تعالیٰ کی وہ جگہ ہے جہاں وہ اپنے ان لوگوں کو بھیجے گا جو دنیا میں اللہ کی مرضی سے رہیں گے اور اللہ کی مرضی کی زندگی گزاریں گے اور مرتے دم تک اسی دین پہ رہیں گے لیکن شیطان جب پیچھے ہم نے دیکھا کہ لوگوں کی تخلیق کو تبدیل کرنے کی کوششیں کرتا ہے اور اس فطرت کے پلان کو پلٹنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر کچھ خوش فہمیاں ڈال دیتا ہے جو ہی اندر سے اس بات کی تمنا آتی ہے کہ میرا کیا بنے گا اور میں غلط کام کیوں کر رہی ہوں اور میں کہاں جاؤں گی تو فوراً شیطان پھر کچھ خوش فہمیاں دلاتا ہے کچھ تسلیاں دلانے لگتے ہیں اور وہ کیا ہوتی ہیں ارے دیکھو نا پھر تمہارا کیا ہے اور پھر پیسی تو بڑی بات نہیں ہے اور تم دیکھنا جنت میں ضرور چلے جاؤ گے اور اس طرح پھر لوگ گہری نیند سو جاتے ہیں غلط کام کرنے کے باوجود بھی وہ لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو حق پہ سمجھتے ہیں اور صحیح کام کرنے والا سمجھ لیتے ہیں ایسے تمام لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان آیات میں اسی بات کا سبق دیا کہ دیکھو جنت میں جانا کسی اپنی مرضی کی بات نہیں دنیا میں کیا کوئی کسی کے ملک میں اپنی مرضی سے آ سکتا ہے کیا آپ اور میں یہاں جب آئیں تو کیا ہم اپنی مرضی سے کیا ہم میں سے ہر ایک کوئی اجازت ہے جہاں مرضی اٹھے اور جا کے اس ٹکٹ لے اور پہنچ جائے کوئی آپ کو آنے نہیں دیتے کتنی امیگریشن کی سختیاں کتنے ویزے کے پروسیسز کتنا کچھ ہے لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے اللہ کی جنت کے اندر یا تو کسی کی سفارش سے جانا چاہتے ہیں یا کسی کی بخشش سے جانا چاہتے ہیں بعض لوگ کچھ وظیفے کر کے کہتے ہیں جنت کو پالیں آپ کچھ ایسی کتابیں مارکیٹ میں دیکھیں گے کہ جس میں وظائف لکھے ہوتے ہیں اس آیت کو اتنی دفعہ پڑھ لو تو جنت میں موتیوں کا محل مل جائے گا اس کو ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے پڑھ لو گے تو دس محل مل جائیں گے اور اس قسم کی باتیں جو جنت میں جانے کے سستے نسخے آج امت کے اندر معروف کروا دیے گئے اس نے لوگوں کو خوش فہمیوں کی جنت میں مبتلا کر دیا آج کیوں مت سو رہی ہے آج مسجدیں خالی کیوں ہیں آج وہ مقصد پورے کیوں نہیں ہو رہے دین کی جگہوں کے کیونکہ اس لیے کہ آج ہمیں خوش فہمیاں بہت ہیں دیکھیں ایک شخص ہے اس کو کہا جائے کہ تم سارا دن بستر پہ سوتے رہو آرام کرو فلم دیکھو اپنی مرضی کے کھانے پینے کھاؤ اور رات کو تمہیں سو پاؤنڈ کا چیک مل جائے گا اور دوسرے کو یہ کہا جائے ساتھ ہی کہا جائے کہ تم صبح اٹھ کے سات بجے گھر سے نکلو اور دور جا کے پہنچو اور وہاں سردی میں کھڑے رہو اور سارا دن وہاں تم سیکیورٹی کی جاب کرو اور ہر وہ کام جو انسان کے نفس پہ بوجھ پڑے پھر اس کے بعد تمہیں سو پونڈ کا چیک ملے گا مجھے بتائیے کتنے انسان ہیں جو پہلی آپشن کو لیں گے اور کتنے ہیں جو دوسری کو لیں گے میرے آپ میں سے ایک بھی بات شعور لوگوں میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہوگا کہ جو دوسری کو لے وہ کہیں گے جب گھر بیٹھے بستر پہ لیٹے ہوئے صرف کچھ بات کہنے سے کچھ باتوں کو کرنے سے مجھے چیک مل رہا ہے صرف وہ کہہ دیں انڈ آف تا ڈے بس ایک پیپر بھیجیں گے اس کو سائن کر دینا اور چیک آ جائے گا کون جائے گا دوسری طرف کوئی بھی نہیں جائے گا یہی ہے آج امت کی بے بسی کی بات یقین کریں آج امت جو سو رہی ہے نا یہ دنیا داروں کی وجہ سے نہیں ہے یہ دین داروں کی وجہ سے جنہوں نے لوگوں کو جھوٹی تسلیاں دی سوتے رو کھاتے رو پیتے رو عیش کر لو مزہ کرو ارے دیکھنا جنت تم امت محمدیہ کے شخص ہو تمہیں جانا ہی جانا ہے تم نے فلاں کا پلو پکڑا ہوا ہے تم نے فلاں کی دامن پکڑا ہوا ہے فلاں تمہیں پکڑ لے گا فلاں بچا لے گا اور جھوٹے ڈھکوسلوں کے اوپر لوگ جنت کی پر بہار نعمتوں کو پانا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم دنیا میں کتنے خوبصورت لفظ کیوں نہ بول رو اگر تم عمل کی چکی سے نہیں نکلو گے تو تمہیں جنت نہیں ملے گی جنت آرزو سے نہیں ملتی جنت دعاوں سے نہیں ملتی جنت عمل سے ملتی ہے ہم میں سے کچھ لوگ آرزو کی جنت چاہتے ہیں اور کچھ کی چاہتے ہیں اور وہ خود اپنی نہیں دوسروں کو کہتے ہیں میرے لیے دعا کرنا حج پہ جا رہے دعا کرنا مجھے جنت مل جائے اور یہ بھی تب کرتے ہیں جب دنیا جنت بن چکی ہو ورنہ دنیا کا کوئی مسئلہ ہوگا تو سب سے پہلے دنیا کی دعائیں کرائیں گے تو صرف جنت دعاؤں سے نہیں ملتی کیوں اس لیے کہ اگر جنت آرزو سے ملتی آپ بتائیے کوئی ایک شخص مسلمان کا یہودی نصرانی کوئی ایک جنت سے باہر ایک کوئی دنیا میں کسی بھٹکے بھٹکے سے شخص جانا ہے اپنی چیگوں کے نام پیراڈ رکھے آرزو پہ تو پھر سب پہنچ گئے اور رہ گئی بات جنت دعو سے ملتی تو پھر آپ دیکھیے امام کعبہ تو ہر سال رمضان میں رو رو کے دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں جنت دے دے امت مسلمہ کو جنت دے دے تو پھر تو سارے گئے چلیں ہم اپنے آپ کو ذرا الگ کر کے دیکھیں کیا سارے ہائی جیکرز، وہ لوگ جو انسانیت کا خون چوستے ہیں وہ لوگ جو جب وہ سوسوں کو قتل کر دیتا ہے کیا صرف دوسروں کی دعاؤں سے وہ جنت میں چلے جائیں نہیں عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خا کی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو یہاں ایک رول ماڈل بنا کے دکھا دیا کہ دیکھو اگر جنت میں جانا ہے تو پھر تمہارے سامنے ایک رول موڈل ہے کہ وہ شخص جس کی ساری زندگی قربانیوں والی تھی جس نے سارے خونی رشتوں کی قربانیاں دی پہلے سگے باپ کو چھوڑا پھر بیوی کو چھوڑا پھر بچے کو چھوڑا یہی تو پاؤں کی زنجیریاں ہوتی ہیں نا بچہ ہوتا ہے تو اس کو ماں باپ عزیز ہوتے ہیں ابراہیم بچپن میں ماں باپ سے الگ کر دیے گئے جوان ہوتا ہے انسان تو بیوی پیاری ہوتی ہے کہا بی بی کو چھوڑ دو بڑھاپے میں اولاد پیاری ہوتی ہے اور جب ستر اسی سال کے بوڑھے ابراہیم کو کہا کہ اب اسماعیل کو چھوڑا تو ہر قربانی دی آج ہم اپنی محبتوں سے دور کیوں نہیں ہوتے ہم اپنے بچوں کو دنیا کمانے کے لیے تو بیبی بی سیٹرز کے پاس اور ہم ان کو سارا سارا دن ایسے ڈے میں چھوڑ سکتے ہیں لیکن اگر کوئی کہے کہ آؤ اللہ کے دین کے لیے ایک دو سال وقف کر دو اور ایک دفعہ سیکھ لو اور جو بچے ہیں ان کو تم کسی جگہ بھی چھوڑ دو تو ہم سوچتے ہیں یہ کون سا دین ہے پھر سارے ہر حرکت میں آنے لگتے ہیں بھائی یہ کون سا دین ہے کہ عورت گھر سے نکلے آج آپ دین کے لیے نکلے کتنے لوگ آپ کو برا کہیں گے یہ کیسا دین ہے کہ موسم ایسے اور آپ باہر آ کے بیٹھے ہوئے بچے گھر میں اور آپ باہر ہیں لیکن جب دنیا کے لیے ایک اور جاب کے لیے نکلتی ہے کوئی نہیں بولتا بلکہ ہر ایک آپ کی موافقت کرتا ہے کیوں کہ اس میں ڈے آپ کے پاس سو پچاس پاؤنڈ یا ڈالر ہوں گے اور اس طرف یہاں آنے کے بعد تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو ملے تو کیا ملے آپ کو اپنے لیے خریدنا ہی پڑے کوئی قرآن آپ کو ہی پڑے کچھ آپ کو گیس لگانی پڑے تو بات یہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ بندوں کے دلوں کو دیکھ رہا ہے آج اللہ تعالی کی ہم سوالے کر سکتے ہیں نا اپنے آپ سے کہ اللہ تعالیٰ کی نگاہوں میں میرا کیا مقام ہے شاید ہمارے دل میں یہ کبھی سوال اٹھاؤ اور اس سوال کو اٹھنا اللہ سے محبت کی دلیل ہے اور یہ سوال اٹھا کرتا تھا تمبیا کرام کے دل میں ہم یہ تو سوچتے ہیں لوگ ہمیں کیا سوچتے ہیں لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں فلان کیا کہتا ہے کتنے لوگ میرے بارے میں پوچھتے ہیں لیکن اللہ کے بارے میں پوچھنے والے کہ اللہ کی نگاہوں میں میرا کیا مقام ہے تو اس کا سیدھا سا جواب یہ ہے اللہ تعالیٰ کے دین کا میری نگاہوں میں کیا مقام ہے آج اللہ کے دین کے لیے میں کیا قربانی کر سکتا ہوں جتنا انشاءاللہ ہم اللہ کے دین کو اللہ کی بات کو اللہ کی جگہوں کو اہمیت دیں گے اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والی چیزوں کو اہمیت دیں گے اتنا انشاءاللہ اللہ اللہ تعالیٰ کی نگاہوں میں بھی ہمارا مقام ہوگا النِّسَا اللَّهُ <فیهن> سے عورتوں کے بارے میں حکم دریافت کرتے ہیں آپ کہہ دیجئے کہ خود اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں حکم دے رہا ہے اور قرآن کی وہ آیتیں جو تم پر ان یتیم لڑکیوں کے بارے میں پڑھی جاتی ہیں جنہیں ان کا مقرر حق تم نہیں دیتے اور انہیں اپنے نکاح میں لانے کی رغبت کرتے ہو اور کمزور بچوں کے بارے میں اور اس بارے میں کہ یتیموں کی کارکردگی انصاف کے ساتھ کرو تم جو نیک کام کرو گے بے شبہ اللہ تعالیٰ اسے پوری طرح جاننے والا ہے اور اگر کسی عورت کو اپنے شوہر کی بد دماغی یا بے پرواہی کا خوف ہو تو دونوں آپس میں جو صلاح کر لیں اس میں کسی پر کوئی گناہ نہیں صلاح بہت بہتر ہے تمام ہر ہر نفس میں شامل کر دی گئی ہے اگر تم اچھا سلوک کرو اور پرہیزکاری کرو تو تم جو کچھ کر رہے ہو اس پر اللہ تعالیٰ پوری طرح باخبر ہے تم سے یہ تو کبھی نہیں ہو سکے گا کہ تم اپنی تمام بیویوں میں ہر طرح سے عدل کرو گو کہ تم اس کی کتنی ہی خواہش اور کوشش کر لو اس لیے بالکل ایک ہی طرف مائل ہو کر دوسری کو ادھر لٹکتی ہوئی نہ چھوڑ دو اور اگر تم اصلاح کرو اور تقوی اختیار کرو تو بے شک اللہ تعالیٰ بڑی مغفرت اور رحمت والا ہے اور اگر میاں بیوی جدا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اپنی وسط سے ہر ایک کو بے نیاز کر دے گا اللہ تعالیٰ وسط والا اور حکمت والا ہے یہ تھی آیت نمبر 127-130 ان کا عنوان ہے جہنم کا اندیشہ انسان کو ظلم سے روکتا ہے ان آیات میں شوہر بیوی کے تعلقات کی مختلف قسمیں پیش کی گئیں ایک قسم کیا تھی کہ شوہر اور بیوی دونوں ساتھ رہتے ہیں لیکن بیوی شوہر کے ہاتھوں ستائی ہوئی ہے پیچھے ہم نے پڑھا کہ عورت بگڑ جائے تو مرد اس کی اصلاح کیسے کرے یہاں اس عورت کی رہنمائی کی جا رہی ہے کہ جس کا شوہر بات بے بات غصے میں ہے گالی دیتا ہے یا اس کو گھر چھوڑنے کی دھمکیاں دیتا ہے پھر ایسی عورت جو ہے وہ کیا کرے اور کس طریقے سے اس کا معاملہ ہوگا اللہ تعالیٰ نے یہاں وہ رہنمائی کر دی یہ ساری باتیں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ یہ کلام اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے بھیجا ہے صرف وظیفوں کے طور پہ پڑھنے کے لیے نہیں ہے یہ آیتیں صرف تویز بنا کے گلے میں لٹکانے والی آیتیں نہیں ہیں جو لوگ قرآن پاک کی اس رہنمائی سے فائدہ اٹھاتے ہیں ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ پر رہنمائی بھی دیتا ہے سوال تو پوچھا گیا تھا معاشرتی معاملات کی طرف لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں تقوی اور اصلاح کی بات کر دی اور حقیقت یہ ہے کہ جتنا تقوی ہوگا اور جتنا انسان اللہ سے ڈرنے والا ہوگا اتنا ہی انسانوں پر ظلم کرنے سے بچے گا کیونکہ شوہر اگر عورت پہ ظلم کرتا ہے تو وہ صرف اسی طور پہ کر رہا ہے کیونکہ اس کو یہ نہیں کہ میں اگر اس عورت کے اوپر بڑا میرے اوپر بھی تو کوئی بڑا ہے جس کو اللہ کی بڑائی اپنے اوپر دیکھے کیا وہ ایک غریب اور جتیم اور مسکین عورت پر ظلم کر سکتا ہے تو اصل بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یہ بات بتا دی کہ جتنا اپس کے اندر صلح مزاج رکھو گے جتنا ایک دوسرے کے حقوق کی پاسداری کرو گے اتنا ہی اللہ تعالیٰ تمہارے لیے دوسرے کے حقوق کو ادا کرنا آسان کر دے گا پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ ساتھ رہتے ہوئے بعض دفعہ ممکن ہے کہ مزاج نہ ملے اب ایک عورت اگر واقع کی, کی طور پہ کسی شوہر کی طرف سے پریشان کی گئی ہے تو کیا اسلام نے اس کو یہ دیا کہ اب اسی چکی میں پسی رو پہلی بات تو یہ کہ ہمارے ہاں رشتوں کا انتخاب درست نہیں ہوتا شادی کے وقت صرف یہی کافی ہے کہ لڑکا باہر کے ملک رہتا ہے بس اس کے علاوہ اور کوئی خوبی بھی نہیں ہے تو اس کو باہر ہونے کی وجہ سے اور اس کے پاس کسی دوسرے ملک کی نیشنلٹی ہونے کو ہی اتنا بڑا ایک سمبل بنا لیتے ہیں کہ شاید یہ ہماری بچی کی خوشیوں کا مالک ہے چار دن کے لیے لڑکا پاکستان میں آیا اور اس کی شادی کر دی نہ جانتے نہ پیچھتے صرف اس لیے کہ لڑکا باہر رہتا ہے ٹھیک ہے وہ لڑکی آ گئی ماں باپ کے ایک نہ سمجھ فیصلے کے نتیجے میں آ کے دیکھا لڑکا جو ہے اس کی حالات ٹھیک نہیں اس کے معاملات ٹھیک نہیں اس کے تعلقات ٹھیک نہیں وہ نماز نہیں پڑھتا آج کتنے ماں باپ ہیں یا آج ہم میں سے کتنی خواتین ہیں جو اپنے شوق کی وجہ سے پریشان ہے کتنے گھر ہیں جو ٹوٹنے کے قریب ہیں میں ساری باتوں کو ایک سائڈ پہ ڈال کے صرف ایک سوال پوچھا کرتی ہوں ایسے موقع پہ بتائیے آپ کی غلطی کیا تھی اور اکثر لوگ یہی کہتے ہیں کہ پھر ہمارا فیصلہ درست نہیں ہوا تھا ہمارے ماں باپ نے انتخاب درست نہیں کیا رشتے کا انتخاب انسان کے دین کے اظہار کا موقع ہوتا ہے سب سے زیادہ ہم اس وقت کھلتے ہیں کہ ہم کتنے دیندار ہیں بہت بڑے بڑے دیندار لوگ جنہوں نے اپنے نام کے ساتھ دین کے تمغے لگائے ہوتے ہیں بچوں کے رشتوں کے موقع پہ وہ بھی مسئلہ پسند ہونے لگتے ہیں ہم اس وقت یہ تو نہیں پوچھتے کہ لڑکے کا عقیدہ کیا ہے کیا وہ نماز بھی پڑھتا ہے کہ نہیں کیا اس کی نظریں پاک بھی ہیں کہ نہیں ہاں یہ ضرور پوچھتے ہیں جاب کتنی ہے لڑکی کو کہاں رکھے گا کب ملائے گا اکیلا رکھے گا کہ کہاں رکھے گا دین کی بات کریں تو کہتے ہیں کوئی بات نہیں یہ ہو جائے گا ٹھیک ہو جائے گا خود ہی کر لے گا بعد میں ٹھیک ہوگا اور اس طرح بعض دفعہ دین کی پڑھی لکھی بچیاں جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنی مطلب نعمتیں دی ہوتی ہیں بعض دفعہ وہ ماں باپ کے ان غلط فیصلوں کا شکار ہوتی ہیں بعض دفعہ آپ دیکھیے کہ ماں باپ دنیاوی لحاظ سے بھی بہت پڑھی لکھی بچیاں ہوتی ہیں لیکن ان کو بھی جب ہم دوسروں کے پلے میں ڈال تو اس وقت ان کی دنیا تو دیکھ لیتے ہیں لیکن دین نہیں دیکھتے اور آج کا دور تو اتنا خراب دور ہے کہ اللہ کی بنا کہ بعد دفعہ بڑی بڑی ڈگریاں بڑی بڑی تعلیمی نسبتیں بھی لوگوں کو وہ نہیں دے پاتی کہ جو کسی کی کہانی ہو یعنی ایک فرسٹ ہینڈ بات جو میرے تک تھی کسی کی کہ ایک لڑکا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے یعنی اتنا آپ سمجھے کہ آج بھی اس کی میرے حالت اچھی خاصی پہ ہوگی اور وہ اپنی بہن سے زنا کرتا ہے وہ ہفتے میں ایک دن اگر گھر میں آتا ہے تو وہ رہ نہیں سکتا اپنی بہن کے بغیر اور اس کو مس یوز کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم نے کسی کو بتایا تو میں اپنے دوستوں کو بلا کے تجھے اٹھوا لوں گا آپ سوچ جب اس لڑکے کا رشتہ کہیں جائے گا لوگ کیا دیکھیں گے ماشاء اللہ سی اے کیا ہوا اس کی پچاس ساٹھ ہزار روپے تنہا ہے لاہ بلّا ما ماں باپ اپنی بچیوں کے فیصلے کرتے ہوئے کبھی خدا رہا ان کے اوپر اہم کرے یہ آپ کی لاڈوں کی پلیوی بیٹیاں یا آپ کی اکلوتی اور آپ کی بھائیوں اور بہنوں کی محبتوں کی آپ کی آنکھوں کے تارے کہیں آپ کے غلط فیصلوں کی نظر نہ ہو جائیں لیکن اگر کسی کے ساتھ معاملہ ہو چکا ہے تو پھر کیا اسلام واپسی کا راستہ نہیں دیتا بالکل دیتا ہے ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے اسی بات کو کہا کہ اگر کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا ہے تو پھر اس وقت میں پھر عورت اپنے وہ سارے کوششیں کرے گی ہر بات دیکھے گی اس کو موقع دے گی اور اگر وہ نہیں مانتا نہیں ہوتا تو پھر کوئی گھر سے باہر کے لوگ بڑھیں گے کیونکہ جب دو لوگ آپس میں ہر وقت لڑتے رہتے ہیں تو ان کی عقل تو ویسی ماری جائے آتی ہے ایسے وقت میں باہر سے ایک تیسرا شخص جب آتا ہے تو اس کی بات بعض دفعہ دونوں کو سمجھ آتی ہے عورت کو بھی پتا چل جاتا ہے کہ غلطی میری ہے اور اس طرح مرد بھی سمجھ جاتا ہے لیکن اگر ایسا نہ ہو تو پھر اللہ نے ایک دروازہ کھلا رکھا ہے جس کو ایمرجنسی وہ طلاق کا دروازہ ہے آج میں نے دیکھا کہ لوگ کسی کو دنیاوی طور پر ٹارچر کرتے ہوئے تو فوراً طلاق لے لیں گے لیکن ذرا دین کا نقصان ہو تو اس پہ کبھی رسک نہیں لیتے اور وہ عورتیں جو پانچ وقت کی نمازی سوم و سلاد کی پابند عزت و عصمت کی حفاظت کرنے والیاں وہ اپنے گھروں میں اپنے شہر کو غلط عورتوں کے ساتھ دیکھ کے بھی ساتھ رہنے پہ مجبور ہیں وہ ان کی شراب کی بوتلوں کو اٹھا کے ٹریش کرتی ہیں اس کے باوجود بھی کہتی ہیں کیا کروں اب اس عمر میں کہاں جاؤں گی اب تو بیٹوں اور پوتوں والی ہوگی اب تو بہویں گھر میں آگئی میں حیران ہوتی ہوں کہتی اس عورت نے چالیس سال ایک جہنم میں گزارے کوئی اللہ کا بندہ اس کو نہ ملا اس کو کسی نے نہیں بتایا کہ یہ اسلام نہیں ہے آپ کہتے ہیں کہ اس گھر سے تمہارا جنازہ جائے یہ دعا تو ہو سکتی ہے لیکن یہ حکم نہیں ہے ہمارے ہاں اس معاملے میں بھی اتنی کتاہی دعا کریں اللہ وقت دے اور ہم ان مسئلوں پر تفصیل سے بات کر سکیں لیکن یہاں صرف ایک بات بیدار کرنے کی ہے کہ جب لوگ خدا فراموش اور قرآن فراموش زندگیاں گزارتے ہیں تو اللہ کے تو نہیں بنتے وہ اپنے بھی نہیں بنتے اسی کو شاید نے کہا تھا نا کہ تو میرا نہیں بنتا ہے آپ کو لگے گا وہ چہرے جو ہوئے اندر چھلکتے ہوئے آنسو ہیں آج چہرے پہ عزت کے تمغے ہیں اور اندر نہ جانے کتنی گندگیاں آج کتنے داغ ہیں ہر ہونے دوسرے چوتھی شادی میں سے ہر بچہ یعنی میں اتنا درد محسوس کرتی ان چیزوں پہ کہ شاید آپ اس کو محسوس کریں اور معاف اگر میں کوئی بات زیادہ کر دوں لیکن میں تکلیف کے ساتھ محسوس کرتی ہوں کہ اس وقت جو ٹرینڈ ہو رہا ہے کہ جس طرح بچے اور بچیوں کو آزادیاں دی جاتی ہیں ہر بچہ اور بچی شادی اسی وقت کرتا ہے جب بچہ پیٹ پیٹ میں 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 آ چکا ہوتا ہے ہے اب تو مجھے لگتا ہے کہ ہر ہونے والی کوئی 10 -20 شادیوں میں پیٹ میں بچے رکھ کے شادیاں ہوتی ہیں اور پھر بعد میں لوگوں کو یہ تعویلات دی جاتی ہیں بچہ وقت سے پہلے ہو گیا آپ کہاں جائیں گے آپ انسانیت کو کیا تحفے دے رہے ہیں اللہ کرے کہ ہماری آنکھیں کھل جائے اور ہم خود بھی اللہ کے کلام سے جڑے بچوں کو بھی اپنی زندگی میں اس کے ساتھ جوڑ دیں یاد رکھیے اگر آج ہم نے اپنی زندگی میں اپنی اولادوں کو نہیں جوڑا اس سے ہمارے بات تو پھر امید کم ہو جائے گی ہمیں تو چند لوگوں نے کچھ نہ کچھ پیچھے سے ڈانٹا پیٹا تھا کچھ باپ دادا کسی کی مار کھائی ہوئی تھی تو آج ہم بھی غیرت میں آ کے جوش میں آ کے بچوں کو نارا لگا دیتے ہیں کہ اٹھو اٹھو نماز پڑھو اٹھو یہ کرو لیکن سوچئے وہ نسلیں جو پیدا ہی ایسے ماحول میں ہوئی جن کے پاس ہر وہ چیز موجود ہے جو غیروں کے پاس ہے وہ کل اپنی نسلوں کا کیا حال کریں گے اللہ نہ کرے کہ جائے کہ نسلیں کہیں. ہاں ہمارے باپ دادا میں کوئی تھا جو اللہ کا نام لیتا تھا اور اللہ تعالی ہمیں معاف کرے ایسی بری گھڑی سے بچا دے اور یہ گھڑی آتی ہے جب ہم اپنے وقت پہ اپنی ذمہ داری ادا نہیں کرتے ہمارا سارا مال پیچھے رہ جائے گا لیکن ہمارے بچے جو اگر بگڑ گئے تو ہمارے ساتھ ان کا برا نام یا جائے گا ایک خاتون تھی ایک ساتھی ہماری انہوں نے ایک واقعہ سنا ہے جس کا خلاصہ کیا تھا کہ ایک عورت ان کے گھر میں آئی اور ان کے گھر میں جائے نماز دیکھ کے کہنے لگی یہ کیا ہے اس نے کہا یہ جائے نماز ہے میں نماز پڑھتی ہوں گے کہ اچھا ایسا تو میرے پاس بھی ہے کہا تمہارے گھر کہاں سے آیا کہنے لگی میری ماں اس پر نماز پڑھتی تھی کہا تم کیا کہتی میں کچھ نہیں مجھے نہیں بتا میں کیا ہوں وہ میں جائے نماز تمہیں لاؤں گی یعنی اس کی ماں مسلمان تھی لیکن آج وہ اپنے حالات کے تھپیڑوں میں نہ جانے کہاں چلی گئی اللہ تعالیٰ اس برے وقت سے ہم سب کو بچا